बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह पाक के बबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और नहायत रहम करने वाला रब है। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मेरे तमाम बहन भाइयों को मेरे इस चैनल रायतन चैनल पर बहुत बहुत खुश आमदीद। जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब किया, वीडियो को लाइक और शेयर किया, उनका बहुत बहुत शुक्रिया। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वीडियोस को लाइक और शेयर नहीं किया, मैं तो यही कहूंगी कि अल्लाह पाक की बारगाह में मेरे इस छोटे से एफर्ट में आपका सब्सक्रिप्शन, आपका लाइक और शेयर बहुत ही हेल्पिंग होगा और अल्लाह पाक आपको भी इसके लिए जज़ाक दे, आमीन। और 2K सब्सक्राइबर्स पे जो मैंने गिव अवे अनाउंस किया है, उसे विन करने के लिए चैनल को ज्यादा से ज्यादा सब्सक्राइब करें, वीडियोस को लाइक करें, शेयर करें। तो चलें जी, शुरू करते हैं आज के वीडियो। आज इस मौजू पर मैं छोटी सी गुफ्तगू आपसे करना चाह रही हूँ। वो मौजू है कि हर इंसान को अल्लाह पाक ने ये सलाहियत दी है, हर इंसान इस चीज को एक्सपीरियंस करता है और वो चीज है ख्वाब। ख्वाब हर इंसान देखता है और ये सिलसिला तब से जारी है जब से इंसान को अल्लाह पाक ने इस जमीन पर भेजा। और ख्वाब की हकीकत को कोई भी झुटला नहीं सकता। ये किसी भी वक्त देखा जा सकता है। जब भी आप सोते हैं, आप कोई ना कोई ख्वाब जो है वो एक्सपीरियंस करते हैं। सम टाइम आप भूल जाते हैं, सम टाइम याद रह जाता है। तो ख्वाबों के बारे में बहुत से लोगों को बहुत सी बातों का नहीं पता। जैसे कि जो आया कि जो आपने ख्वाब देखा है, क्या ये सच्चा है कि या ये सिर्फ हमारे दिमाग की सोच है। ये ख्वाब शैतान की तरफ से है या अल्लाह पाक की तरफ से है। इस ख्वाब के अंदर शर है या इस ख्वाब के अंदर कोई हमारे लिए भलाई है। तो ख्वाबों की बहुत सी अक़साम है और ख्वाब किस वक्त का ज्यादा सच्चा होता है या किस वक्त का ख्वाब जो है वो ज्यादा जल्दी पूरा हो जाता है। तो ख्वाबों के साथ बहुत सी ऐसी बातें हैं जो लोगों को नहीं पता। और सबसे बड़ी बात यह है कि ख्वाब सुनाना किसको है। बहुत से लोगों को मैंने अक्सर ऐसा करते देखा है कि जिन लोगों को ख्वाबों के बारे में कुछ भी पता नहीं होता, वो उनसे अपना ख्वाब बयान कर रहे होते हैं और जो भी उनकी समझ में आता है वो उसके बारे में फिर प्रिडिक्ट कर देते हैं। वो इंटरप्रेट करते हैं कि आपने जो ख्वाब देखा है उसकी ताबीर ये बनती है। और जरूरी नहीं है कि ख्वाब जो वो बता रहे हैं उसकी ताबीर वो बनती हो, लेकिन जब आप उस चीज को उस हिसाब से बता देते हैं ख्वाब की ताबीर को, तो फिर इसके 90% चांसेस होते हैं कि वही ताबीर जो है वो आपके सामने सच्चाई की सूरत में आ जाती है। तो इसीलिए किसी को भी ख्वाब सुनाने से मना फरमाया गया है। स्पेशली अगर आप कोई बुरा ख्वाब देखें तो कोशिश करें कि उस ख्वाब को किसी ऐसे शख्स को सुनाएं जो वाकई आपको लगता है कि उसको ख्वाबों के इल्म के बारे में कुछ पता है या वो जानता है कि इस ख्वाब की ताबीर क्या हो सकती है। तो ये एक बहुत ही नाजुक बात होती है कि आप किसी को भी अपना ख्वाब सुना दें। कोशिश तो ये होनी चाहिए कि आप अपने ख्वाब को अपनी हद तक रखें और किसी को मत बताएं। तो आज की वीडियो में सबसे पहले मैं आपसे ये बात शेयर करूंगी कि ख्वाब कितनी तरह के होते हैं। ख्वाब 3 तरह के होते हैं बेसिकली। पहला ख्वाब जो अल्लाह पाक की तरफ से हमारे लिए कोई मैसेज होता है या अल्लाह पाक की तरफ से हमारे लिए कोई पैगाम होता है, एक तो वो ख्वाब होते हैं। दूसरे ख्वाब शैतान की तरफ से होते हैं, जिन्हें बुरे ख्वाब भी कहा जाता है। ये शैतान का रात को सोते हुए इंसान के ऊपर हमला होता है कि अगर इंसान सो रहा है तो शैतान उसके ऊपर हमलावर होता है और उसे कोई बुरा ख्वाब आता है या वो उसका कुछ बुरा करने की कोशिश कर रहा होता है। और जो तीसरे ख्वाब हैं वो हमारी सोचों की वजह से हमें आते हैं। जो हम सारा दिन सोचते हैं, जो हम सारा दिन करते हैं, जो हमारे दिमाग के अंदर हमारे ख्यालात चल रहे होते हैं, चाहे वो अच्छे हैं या बुरे हैं, तो वो ख्यालात जब हमारे कॉन्शियस माइंड से अनकॉन्शियस माइंड के अंदर जमा होने शुरू हो जाते हैं, तो फिर वो ख्वाबों की सूरत में हमें नजर आते हैं। तो बेसिकली ये 3 तरह के ख्वाब जो हैं वो हर इंसान एक्सपीरियंस करता है। तो हमें ये कैसे पता चलेगा कि कौन सा ख्वाब जो है वो अल्लाह की तरफ से है और कौन सा ख्वाब जो है वो शैतान की तरफ से है और कौन सा ख्वाब जो है वो सिर्फ हमारे सोचों की वजह से है। अल्लाह पाक की तरफ से जो हमें ख्वाब आते हैं, उन ख्वाबों के अंदर हम कोई ना कोई भलाई
کا عنصر موجود ہوتا ہے. وہ خواب جو ہیں، ایک تو سب سے بڑی ان کی نشانی یہ ہے کہ وہ ہمیں یاد رہ جاتے ہیں، اور اس خواب کے اندر انسان اپنے اوپر کسی قسم کا بوجھ محسوس نہیں کرتا، نہ اسے کوئی ڈر ہوتا ہے، نہ کوئی بوجھ محسوس کرتا ہے، نہ وہ اس خواب کو دیکھ کر جب سو کے اٹھتا ہے تو اسے ایسا لگتا ہے کہ اس کے اوپر کوئی بوجھل پن ہے یا بھاری پن ہے، بلکہ اللہ کی طرف سے جو نیکی کے اشارے ہوتے ہیں، جو بھلائی کے خواب ہوتے ہیں، جو انسانوں کو آتے ہیں، اس خواب کے بعد انسان اپنے آپ کو بہتر محسوس کرتا ہے. ایک تو اس کو وہ خواب یاد بھی رہتا ہے، اور دوسرا یہ کہ اس خواب کے بعد اس کی طبیعت جو ہے وہ بھی بیزار نہیں ہوتی. اور ایسے خوابوں میں اللہ پاک انسان کو کسی نہ کسی نیکی یا کسی نہ کسی بھلائی کا اشارہ ہی دے رہے ہیں. دوسری جو شیطان کی طرف سے آنے والے خواب ہیں، ان خوابوں کے اندر کبھی بھی بھلائی نہیں ہوتی. اس کے اندر یا تو کوئی ہمارے نقصان کی طرف اشارہ ہوتا ہے، یا ہماری کوئی نہ کوئی ہمارے ساتھ جو برا ہماری زندگی میں ہو سکتا ہے، یا وہ کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. تو اس طرح کے جو برے خواب ہیں، جب انسان ایسے خواب ایکسپیرینس کرتا ہے تو ان کو دیکھنے کے بعد ہم پریشانی محسوس کرتے ہیں، ہمارا ذہن جو ہے وہ بوجھل ہوتا ہے، اور اس کے علاوہ ہمیں ایسے خواب دیکھنے کے بعد ایک عجیب قسم کا ڈر بھی ہمارے دلوں میں بیٹھ جاتا ہے کہ یہ ہم نے کیا دیکھا ہے. تو اسی لیے کہا جاتا ہے کہ جب بھی آپ کوئی برا خواب دیکھیں تو آپ بالکل بھی اسے تب تک کسی کو مت بتائیں، بلکہ کوشش کریں بتائیں ہی نہیں. اپنی بائیں جانب 3 بار تھوک کر، آپ نے ریئلٹی میں نہیں تھوکنا، یعنی اس طرح آپ نے کرنا ہے کہ جیسے آپ نے یعنی اس اشارے کی طرح کہ آپ نے 3 بار تھوکا ہے، اس کو ریئلٹی میں نہیں بائیں طرف تھوکنا. اور پھر آپ اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کر کے کہ یا پاک پروردگار اس خواب کی تعبیر ہمارے حق میں بہتر فرمائی، اور استغفار پڑھ کر جو ہے وہ دائیں کروٹ آپ سو جائیں. کیونکہ اس وقت شیطان مردود جو ہے وہ انسان کے اوپر حاوی ہونے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے، وہ انسان کو تنگ کر رہا ہوتا ہے، اس کا نقصان کرنے کی کوشش کر رہا ہوتا ہے. اور جو ہماری سوچوں کے بنے ہوئے خواب ہوتے ہیں، جو ہمارے دن بھر کے جو بھی ہماری ایکٹیویٹیز ہیں، یا جو بھی ہم جس طرح ہم بات کرتے ہیں، یا جس طرح کے ہمارے کام ہیں، یا جو بھی ہماری سوچیں ہوتی ہیں، اس طرح کے خواب بھی کبھی کبھار جو ہیں وہ پریشان کن ہی ہوتے ہیں. تو ایسے خوابوں کی جو ہے کوئی عام تعبیر نہیں ہوتی، یہ صرف ہماری سوچوں کو ریفلیکٹ کر رہے ہوتے ہیں اس طرح کے خواب. تو یہ جو 3 خوابوں کی بیسک اقسام ہیں، ان کو سمجھنا بہت ضروری ہے. پھر اس کے بعد ایک اور چیز آ جاتی ہے کہ کئی خواب ایسے ہوتے ہیں جن کے اندر ہمیں لگ رہا ہوتا ہے کہ شاید یہ اللہ کی طرف سے ہم کو خواب دیکھ رہے ہیں، اور شیطان اپنے آپ کو کس شکل میں خواب میں نہیں لا سکتا. وہ سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی شکل میں ہمارے خواب میں نہیں آ سکتا، کہ اگر ہم نے اپنے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا دیدار کیا ہے تو ہم نے ان کو ہی دیکھا ہے. اس میں کوئی دو رائے نہیں ہے، اس میں کوئی شک کی بات نہیں ہے، کیونکہ شیطان نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی صورت اختیار کر ہی نہیں سکتا. نہ وہ پیغمبروں کی صورت اختیار کر سکتا ہے، نہ وہ اللہ پاک کی صورت اختیار کر سکتا ہے. وہ اس طرح کی صورتوں میں خوابوں میں نہیں آ سکتا. اللہ پاک نے اس چیز سے ہمیں محفوظ فرمایا ہے کہ شیطان ایسی کوشش نہیں کر سکتا، کیونکہ اللہ نے اسے یہ اختیار ہی نہیں دیا. اگر اسے یہ اختیار اللہ دے دیتا تو پھر تو وہ کسی بھی بڑی ہستی کی شکل میں آ کر ہمیں ہمارے راستے سے ہٹا سکتا تھا، ہمیں کسی بھی قسم کی غلط بات یا کسی بھی قسم کا غلط پیغام وہ دے سکتا تھا. تو اللہ پاک نے اس سے یہ اختیار ہی چھین لیا. تو آپ کوشش آپ کی یہ ہونی چاہیے کہ جب بھی آپ خواب دیکھیں، اگر تو آپ کو یاد رہ جائے، اور اگر وہ کوئی اچھا خواب ہے تو اس سے بھی دیکھ کر اللہ پاک کی بارگاہ میں دعا کریں. اور اگر وہ کوئی برا خواب ہے تو اللہ پاک سے دعا مانگے کہ ہمیں شیطان مردود کی شر سے محفوظ رکھے. اور کوشش کریں کہ کسی کو اپنا خواب مت سنائیں جب تک آپ کو یہ یقین نہ ہو کہ جس انسان کو آپ یہ خواب سنا رہے ہیں وہ انسان آپ کو بہتر تعبیر بتا سکتا ہے کہ نہیں سکتا.
تو مجھے امید ہے آپ کو آج کی یہ چھوٹی سی ویڈیو پسند آئی ہوگی. انشاءاللہ تعالیٰ کل کی ویڈیو سے میں مختلف خواب اور ان کی مختلف جو تعبیر ہیں وہ آپ سے شیئر کروں گی کہ اگر آپ جو بھی خواب دیکھ رہے ہیں اس کی تعبیر کیا ہے. کیونکہ بہت سے لوگوں کو یہ ہوتا ہے کہ وہ مختلف خواب دیکھتے ہیں, وہ پوچھتے بھی ہیں کہ اس خواب کی تعبیر کیا ہے. تو آئندہ جو تھوڑی سی ویڈیوز میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گی وہ خوابوں کے سے ہی ریلیٹڈ ہوں گی. تو میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے, میری ویڈیوز کو لائک اور شیئر کیجیے. اللہ پاک آپ کا حامی ناصر ہو. اللہ حافظ.